हेलो अगेन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज फ्राइडे है, जनवरी 20। ताज़ा ताज़ा खबरें पूरी दुनिया की। पाकिस्तान की तो बहरहाल बात होगी, लेकिन पाकिस्तान के अलावा बहुत सारी गरम गरम खबरें पूरी दुनिया में गर्दिश कर रही हैं। तो मैंने सोचा ये अच्छा मौका है कि आपसे बातचीत की जाए। सबसे अहम खबर दुनिया की ये है कि न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म ने रिज़ाइन कर दिया। अब न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म आपको याद है कौन है? वो शख्सियत है जो सिर्फ 37 ईयर्स की एज में 2017 में वज़ीर आज़म बनी और फिर दोबारा 2020 में री इलेक्ट हुई। जब वो वज़ीर आज़म बनी थी तो डिसेंडा मैनिया के नाम से पूरे मुल्क में एक कहना चाहिए इनकलाब आ गया था। वो एक तो यंग प्लस ये कि वो डीजे थी और इंटरटेनमेंट वर्ल्ड में इन्वॉल्व थी, तो उसकी वजह से बहुत मशहूर हुई। उसके बाद कोविड आया जब 2019 में, तो न्यूजीलैंड की पॉलिसीज़ जो थी उसको सारी दुनिया ने कोविड के बारे में बहुत सराहा। देखिए, इमरान खान साहब की पॉलिसीज़ भी बहुत अच्छी थी, लेकिन जिसेंडा की जो पॉलिसीज़ थी बहुत सख्त थी। उन्होंने अपने मुल्क में 2 साल तक फॉरेनर्स को नहीं आने दिया, और जो फैमिलीज थी उनको स्ट्रिक्टली न्यूजीलैंड में ऐसा अच्छा हैंडल किया कि सारी दुनिया में ये कहा जाने लगा कि जिसेंडा ने जिस तरीके से कोविड को हैंडल किया है वो किसी मुल्क ने नहीं किया। अच्छा, उसी ज़माने में उन्हीं के दौर में क्या हुआ कि मस्जिद का वाक़या हो गया, आपको शायद याद होगा, और वो चर्च का वाक़या हो गया, 51 लोग मर गए। अब इस सहने के बाद जिस तरीके से जिसेंडा ने आके मुसलमानों को गले लगाया और उनके दिल जीते, वो नाकाबिले यकीन है। यानी वो एक तो यंग और प्लस एनर्जेटिक, उन्होंने जिस तरीके से न्यूजीलैंड में गवर्नमेंट की वो काबिल तारीफ़ है। और अब जबकि उन्होंने अचानक फैसला किया है कि वो री इलेक्शन जो अक्टूबर में होने वाले उसमें हिस्सा नहीं लेंगी, और उन्होंने अपने वक्त से पहले, अभी तो उनका टाइम बाकी है, उन्होंने वक्त से पहले रिज़ाइन कर दिया। और आप देखें पाकिस्तान में क्या होता है कि इख्तिदार से चिमटे रहते। वो एक आपको याद है सिंध का वज़ीर आला होता था कायम अली शाह, पता नहीं 100 साल का है 200 साल का है, वो सोता रहता था लेकिन छोड़ता नहीं था पोजीशन। यही हाल शहबाज शरीफ की है, सारी दुनिया में बदनाम करा दिया, मुल्क को तबाही के किनारे पे लिया है, लेकिन जान नहीं छोड़ा। ये नहीं कि रिज़ाइन करे और कहे चलो भाई फ्रेश इलेक्शन कराओ। जिसेंडा ने बड़ी अजीब बात कही, अचानक जो रिज़ाइन किया उसने कहा कि अब आई डोंट हैव एनफ इन द टैंक। गालिबा उनका मकसद था कि अब मेरे में इतनी एनर्जी नहीं है, या उन्होंने फील किया कि अब मैं लीड नहीं कर सकती हूँ मुल्क को, तो मुझे रिज़ाइन कर देना चाहिए। देखिए, ये होता है लीडरशिप। अब 37 ईयर्स की एज में 2017 में वो आई थी, अब 5 साल हुए। कितने साल की हो गई? 42। कुछ नहीं होता। और वन ऑफ द यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर थी वो। अच्छा, फिर मज़े की बात उनकी जिसंदा के क्रेडिट में ये भी जाता है कि उन्होंने वज़ीर आज़म होते हुए बच्चे जन्म दिया, यानी बच्चा पैदा किया वज़ीर आज़म होते हुए, और वो भी अपने फियांसे के साथ। तो अब वो ये कह रही हैं कि मैं अपने बच्चे को फुल टाइम जॉब दूंगी, बल्कि उन्होंने अपने फियांसे से कहा है चलो अब शादी कर लेते हैं। देखिए, मगरिब में कोई बड़ी बात नहीं है शादी करे बगैर बच्चा पैदा कर देना मगरिब में। अब हमारे मुल्क में क्या हो रहा है कि इमरान खान साहब को बार बार नाअहल करने के लिए और कुछ नहीं मिला, तो अब ये कहा जा रहा है कि सीता वाइट से उनकी एक लड़की है जो जमैमा पाल रही है इंग्लैंड में, और वो अपने भाइयों के साथ रहती है, और इमरान खान साहब ने सिर्फ अपने 2 बच्चे डिक्लेयर किए थे, तीसरा नहीं किया था, इसलिए उसको जो है हम पॉइंट बनाते हुए नाअहल करेंगे। अरे बेवकूफ़ हो, इमरान खान वेस्टर्न वर्ल्ड का आदमी था उस वक्त, और वेस्टर्न वर्ल्ड में इट्स ऑल एक्सेप्टेबल। और जो लेजिटिमेट चाइल्ड नहीं है उसको डिक्लेयर करना, मैं समझता हूँ दुनिया के किसी कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं है। मैंने पहले भी ये बात कही थी कि हमारे जो बहुत ही मशहूर प्राइम मिनिस्टर थे, यानी जस्टिन ट्रूडो के वालिद पियर एलियट ट्रूडो, उन्होंने भी एक लड़की को फादर किया था। उसको कभी ना जस्टिन ट्रूडो ने अपनी बहन कहा, ना उसको ट्रूडो का नाम दिया, और किसी ने कोई नहीं कहा कि भाई पियर एलियट ट्रूडो ने डिक्लेयर नहीं किया, उसकी एक लड़की भी है, तो इमरान खान के क्यों पीछे पड़े? उसकी जान छोड़े। अगर कुछ ढूंढना है तो कुछ और ढूंढे। देखे तोशा खाना भी ख़त्म हो गया, गद्दारी का केस भी ख़त्म हो गया, उस बेचारे को मजहबी जुनूनी का चक्कर था वो भी ख़त्म हो गया। मेरी समझ में आ रहा है कि ये बहते हुए पानी को या तेज़ चलती हवाओं किस तरह रोक सकते हैं। बदमाशी होती है उस मुल्क में, गुंडागर्दी होती है और लाकानूनियत है, लेकिन उसके बावजूद आपको ये देखना चाहिए कि आदमी कितना पॉपुलर है दुनिया में। चलिए पाकिस्तान की भी बात करेंगे, जिस इंडिया की बात करते हैं,
تو جسنڈا جا رہی ہیں. انہوں نے کہہ دیا کہ وہ 1 ہفتے کے اندر اندر چلی جائیں گی اور ان کی لیبر پارٹی کا دوسرا پرائم منسٹر آ جائے گا اور اکتوبر میں جب فریش الیکشن ہوں گے تو وہ حصہ نہیں لیں گی. چلیے گڈ لک ٹو ہر. فیملی لائف کے لیے اٹس اباؤٹ ٹائم کہ وہ اپنے بچے کی دیکھ بھال کرے. بچے کی دیکھ بھال پہ مجھے یاد آیا کہ اگر آپ لوگوں نے نیٹ فلکس کا جو اوریجنل پروڈکشن ہے یعنی دا کراؤن نہیں دیکھا تو ضرور دیکھیے, آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی. دیکھیں رائل فیملی کینیڈا میں کوئین ہماری کوئین تھی, اب چارلز ہمارا کنگ ہے. ویدر یو لائک اٹ اور یو ڈونٹ لائک اٹ, کینیڈا کا, نیوزی لینڈ کا, آسٹریلیا کا, سب کا وہ بادشاہ ہے. اور بہرحال سپریمیسی تو اسی کی ہے. حالانکہ سسٹم ڈفرینٹ ہے, ہم ایک طریقے سے دیکھا جائے تو وہ آزاد نہیں ہے لیکن اس کے باوجود آزاد ہیں, ہم اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. لیکن بہرحال بادشاہ تو ہے نا وہ ان ملکوں کا. تو اگر آپ وہ سیریز دیکھیں آپ پہ ایسے ایسے انکشافات ہوں گے کہ جو اب تک آپ کی قیاس آرائیوں تک تھے. مثلاً جیسے ڈایانا تھی. اب ڈایانا جو حادثہ ہوا وہ چلی گئی, کون اس میں ملوث ہے, کیا ہوا, یہ اللہ جانتا ہے. وہ جانے اور اس کی فیملی جانے, اس کے دونوں بیٹے جانے. انہوں نے اب تک اس معاملے کو نہیں اٹھایا. لیکن اگر آپ ڈاٹس کو جوڑیں اور ڈایان کا آخری انٹرویو جو اس نے وہ ایک کالے اینکر کو دیا تھا اس کو سنیں, یا آپ یہ دیکھیں دا کراؤن, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ ڈایانا صحیح کہتی تھی کہ اس کی شادی میں ہمیشہ ایک تیسری شخصیت تھی. اور وہ کون تھی؟ کمیلا, جو پہنچ گئی بکنگھم پیلس. وہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اب کراؤن میں دکھایا گیا کہ چارلز تو ہمیشہ سے اس کو چاہتا تھا شروع سے, لیکن شاہی خاندان نے نہیں شادی کرنے دی اس کو. اپوزیشن تھی, جس طرح مارگریٹ کے لیے اپوزیشن تھی. لیکن بہرحال اسے موقع ملا تو وہ اس کو لے کر آ گیا بکنگھم پیلس. تو بڑا انٹرسٹنگ ہے, آپ موقع آئے تو آپ دیکھیے گا. اور میں حیران ہوں کہ جو برٹش قوم ہے, اب وہ انہوں نے بھی دا کراؤن دیکھا, ان کو حقیقت بھی پتہ ہے, ان کو ڈایانا بھی پتہ ہے. کسی نے ڈایانا کے معاملے کو بہت زیادہ نہیں اچھالا, نہ اخبارات نے, نہ میڈیا نے, کسی نے نہیں. بہرحال یہ ان کا معاملہ. آئی جسٹ تھاٹ آئی رن اٹ بائی یو کہ دیکھیے گا دا کراؤن, آپ کو بہت ساری باتیں پتہ چلیں گی جو پہلے نہ مجھے پتہ تھی نہ بہت سے آپ لوگوں کو پتہ ہے. اب اگر میں آپ کو انڈیا لے چلوں تو جوک آف دا ڈے, آئی کال اٹ جوک آف دا ڈے, کہ مودی نے, نریندر مودی نے اپنی جو ہندو انتہا پسند جماعت ہے اس کو کہا ہے کہ بھئی مسلمانوں سے رابطہ قائم کرو اور ان کا خیال کرو, ان سے پوچھو ان کے مسائل. پتہ نہیں مودی کو اچانک کیسے خیال آیا, لیکن یہ چائے والا مودی اگر یہ گجرات کا وزیر اعلیٰ نہیں بنتا اور اس نے مسلمانوں کو گاجر مولی کی طرح نہیں کاٹا ہوتا تو یہ پرائم منسٹر نہیں ہوتا. اس نے جب گجرات میں قتل عام کیا مسلمانوں کا تو ہندواتہ نے کہا کہ بھئی یہ آدمی صحیح ہے, یہ تو پکا دشمن ہے مسلمانوں کا, اس کو پکڑ لو, اور وہ پرائم منسٹر بن گیا. اب اس کا یہ کہنا مجھے تو مزہ کا خیز لگتا ہے کہ بیچارے انڈیا کے مسلمان, مائی ہارٹ گوز فار دیم. پتہ نہیں کتنی مصیبتوں کے ساتھ وہ رہتے ہیں. اور میں نے آپ سے پہلے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ جب میں انڈیا گیا تھا تو میں نے عجیب و غریب قسم کی چیز دیکھی تھی کہ یعنی وہاں چوائس ہی نہیں ہے آپ کو کہ آپ مل کے نہ رہیں. آپ کو ہولی بھی کھیلنی ہے, دیوالی بھی منانی ہے, اگر آپ کو وہاں سکون سے رہنا ہے. آپ کو انٹر میریجز بھی کرنی ہے ہندو لوگوں کے ساتھ, چاہے وہ ہسبینڈ ہو. تمام اداکاروں کو بالی ووڈ کے دیکھ لیجیے, سب کے گھر میں ہندو عورتیں, اور ہمارے ہندو جو مسلمان اداکار ہیں ان کے ہندو شوہر ہیں, ان کا گزارے نہیں ہے اس کے بغیر. میں نے نصیر الدین شاہ سے ایک دفعہ بات کی تھی جب وہ ٹورنٹو آیا تھا. وہ یہی کہہ رہا تھا کہ بھائی آپ دیکھ لیں نا کہ جو لوگ نہیں کرتے ان کا کیا ہوتا ہے, انٹر میریجز. اب شاہ رخ خان کی مووی آنے والی ہے پٹھان. اب پتہ نہیں آپ نے سنا کہ نہیں, آپ کو انٹرسٹ ہے کہ نہیں بالی ووڈ میں. بیچارہ شاہ رخ خان کافی عرصے سے مصیبت میں ہے, اور اس نے کیا تھا کہ بس ایک دفعہ یہ کہہ دیا تھا کہ مودی کے دور میں یہ سارے پرابلم ہوئے, اس سے پہلے ہندوستان میں اتنے پرابلم تھے. بس اس کے بعد اس کے لڑکے کو چارج کر لیا تھا بیچارے کو, اس کو تنگ کرتے رہے. وہ غریب اپنی شوٹنگ چھوڑ کے گیا بچے کو بچانے, پتہ نہیں کتنا خرچہ کر کے اس نے اپنے بچے کو بچایا. اب اس کی جو مووی پٹھان آئی ہے, اب اس میں گانا ہے. اب دیکھیے گانا فلمایا گیا دیپیکا پہ, اور دیپیکا ہندو ہے. اب وہ سینسر بورڈ یہ کہہ رہا ہے کہ یہ گانے میں دیپیکا نے جو جس رنگ کے کپڑے پہنے ہیں وہ ہمارا ہندوؤں کا رنگ ہے, یعنی وہ نارنگی اورنج کلر کے جو ڈارک اورنج کپڑے اس نے پہنے. اب پہنے ایک ہندو نے, لیکن کیونکہ مووی شاہ رخ خان کی ہے اس لیے بس ان کو کوئی بہانہ لینا ہے. پھر انہوں نے کہا بھائی شاہ رخ خان نے گرین شرٹ پہنی ہے, گرین شرٹ مسلمانوں کا کلر ہے. ارے یار گرین تو دنیا کے پتہ نہیں کتنے جھنڈوں میں ہے,
لیکن بس ان کو تو ایک بہانہ چاہیے، تو اس غریب کو تنگ کر رکھا اس مووی کے لیے. اب موقع نہیں ملا، 10 منٹ ہو گئے پاکستان کی بات کرنے کا، لیکن یہ کہ گڈ لک ٹو عمران خان، آئی ہوپ تھنگز آر ہیپننگ. تو اس کے لیے اگلے ویڈیو میں بات کریں گے. جب تک کے لیے اتنا ہی کافی.